कमानों तीर गिरे डर दिखाई देने लगा। कमानों तीर गिरे डर दिखाई देने लगा। यजीदी फौज को असगर दिखाई देने लगा। कमानों तीर गिरे डर दिखाई देने लगा। यजीदी फौज को असगर दिखाई देने लगा। खुदा के दीन को ज़रूरत थी एक साबिर की। खुदा के दीन को ज़रूरत थी एक साबिर की। हुसैन सब्र का पैकर दिखाई देने लगा। बहुत शुक्रिया। खुदा के दीन को ज़रूरत थी एक साबिर की। हुसैन सब्र का पैकर दिखाई देने लगा। मैं रो रहा था जवानों को और फिर यकदम, मैं रो रहा था जवानों को और फिर यकदम मुझे हुसैन का अकबर दिखाई देने लगा। मैं रो रहा था जवानों को और फिर यकदम मुझे हुसैन का अकबर दिखाई देने लगा। बेटों के नाम पे सब वार दिया जाता था। बेटों के नाम पे सब वार दिया जाता था। बेटियां होती थीं और मार दिया जाता था। बेटों के नाम पे सब वार दिया जाता था। बेटियां होती थीं और मार दिया जाता था। हम कहानी का वो किरदार थे जिनको मालिक, हम कहानी का वो किरदार थे जिनको मालिक बात करने पे ही धुतकार दिया जाता था। बहुत शुक्रिया। हम कहानी का वो किरदार थे जिनको मालिक बात करने पे ही धुतकार दिया जाता था। शाहजादी तो कुजा यार कनीजों को भी फूल देते थे तो इनकार दिया जाता था। शाहजादी तो कुजा यार कनीजों को भी फूल देते थे तो इनकार दिया जाता था। और लड़खड़ाते हुए कदमों के निशान छोड़ते थे। रास्ता जिनको भी हमवार दिया जाता था। बहुत शुक्रिया। लड़खड़ाते हुए कदमों के निशान छोड़ते थे। रास्ता जिनको भी हमवार दिया जाता था। किस तरह मान लूं ये अहद मोहब्बत है मियाँ, किस तरह मान लूं ये अहद मोहब्बत है मियाँ। पहले एक फूल को 100 बार दिया जाता था। बहुत शुक्रिया। हमारी नींद के असबाब बैठे होते हैं कि जूं ही सोए तेरे ख्वाब बैठे होते हैं। हमारी नींद के असबाब बैठे होते हैं कि जूं ही सोए तेरे ख्वाब बैठे होते हैं। मैं दिल लगाऊंगा अब सांवली सी लड़की से, मैं दिल लगाऊंगा अब सांवली सी लड़की से। सफेद रंग में कसाब बैठे होते हैं। बहुत शुक्रिया। खुदा की समत कोई लेके जाने वाला हो, हम ऐसे लोग तो बेताब बैठे होते हैं। खुदा की समत कोई लेके जाने वाला हो, हम ऐसे लोग तो बेताब बैठे होते हैं। पुकारा जाता है फिरका उदास लोगों का, तुम्हारे साथ जो शादाब बैठे होते हैं। तुम्हारे साथ जो शादाब बैठे होते हैं और इरादा करते हैं लड़ना है दुश्मनों से हमें। इरादा करते हैं लड़ना है दुश्मनों से हमें कि पहली सफ में ही अहबाब बैठे होते हैं। बहुत शुक्रिया। इरादा करते हैं लड़ना है दुश्मनों से हमें कि पहली सफ में ही अहबाब बैठे होते हैं। यूं तो हमारे बीच कोई राब्ता न था, वो देखती थी जब उसे मैं देखता न था। कैसी हसीन लड़कियों के खत मिले मुझे, कैसी हसीन लड़कियों के खत मिले मुझे, मुझको तुम्हारे हिज्र का जब मसाला न था। कैसी हसीन लड़कियों के खत मिले मुझे,
مجھ کو تمہارے ہجر کا جب مسئلہ نہ تھا، وہ جنگ میں اتر گئی جب آب و تاب سے، وہ جنگ میں اتر گئی جب آب و تاب سے، سب دیکھتے تھے تیر کوئی پھینکتا نہ تھا۔ وہ جنگ میں اتر گئی جب آب و تاب سے، سب دیکھتے تھے تیر کوئی پھینکتا نہ تھا۔ ہاتھوں پہ لکھ رہی ہے کسی اور کا وہ نام، ہاتھوں پہ لکھ رہی ہے کسی اور کا وہ نام، وہ مہجبیں کے کیس جسے بھولتا نہ تھا۔ ہاتھوں پہ لکھ رہی ہے کسی اور کا وہ نام، وہ مہجبیں کے کیس جسے بھولتا نہ تھا۔ تجھ کو دیکھا اور منظر رہ گئے، تجھ کو دیکھا اور منظر رہ گئے، اور یوں لگتا ہے کہ بہتر رہ گئے۔ تجھ کو دیکھا اور منظر رہ گئے، اور یوں لگتا ہے کہ بہتر رہ گئے۔ شکریہ تیرا چھوا تو نے ہمیں، شکریہ تیرا چھوا تو نے ہمیں، زندگی بھر ہم معطر رہ گئے۔ شکریہ تیرا چھوا تو نے ہمیں، بہت شکریہ، شکریہ تیرا چھوا تو نے ہمیں، زندگی بھر ہم معطر رہ گئے۔ لیڈروں کو قید میں رکھا گیا، لیڈروں کو قید میں رکھا گیا، اور کھلے سب گاڈ فادر رہ گئے۔ لیڈروں کو قید میں رکھا گیا، اور کھلے سب گاڈ فادر رہ گئے۔ وہ ہمیں ٹھکرا کے نیچے آ گئی، وہ ہمیں ٹھکرا کے نیچے آ گئی، ہم ہمارے خواب چھت پر رہ گئے۔ وہ ہمیں ٹھکرا کے نیچے آ گئی، ہم ہمارے خواب چھت پر رہ گئے۔ عشق میں بندے کبا کھلنے لگے، عشق میں بندے کبا کھلنے لگے، اور شکن آلود بستر رہ گئے۔ عشق میں بندے کبا کھلنے لگے، اور شکن آلود بستر رہ گئے۔ زندگی کی چند سانسیں رہ گئیں، زندگی کی چند سانسیں رہ گئیں، اور تمہارے بھیجے لیٹر رہ گئے۔ زندگی کی چند سانسیں رہ گئیں، اور تمہارے بھیجے لیٹر رہ گئے۔ میں اس گلی کا سفر بار بار کرتا تھا، میں اس گلی کا سفر بار بار کرتا تھا، وہ کھڑکیوں سے میرا انتظار کرتا تھا۔ میں اس گلی کا سفر بار بار کرتا تھا، وہ کھڑکیوں سے میرا انتظار کرتا تھا، کہ جن دنوں میں محبت ہوئی مجھے تم سے، میں ان دنوں میں بڑا اعتبار کرتا تھا۔ میں ان دنوں میں بڑا اعتبار کرتا تھا۔ میں کہہ کہوں میں گرا ہوں تو یاد آیا ہے، میں کہہ کہوں میں گرا ہوں تو یاد آیا ہے، کوئی بے وجہ مجھے سوگوار کرتا تھا۔ میں کہہ کہوں میں گرا ہوں تو یاد آیا ہے، کوئی بے وجہ مجھے سوگوار کرتا تھا۔ نہ جانے کیوں میں تجھے چھو نہیں سکا میرے دوست، میں یہ ندی تو سہولت سے پار کرتا تھا۔ نہ جانے کیوں میں تجھے چھو نہیں سکا، نہ جانے کیوں میں تجھے چھو نہیں سکا میرے دوست، میں یہ ندی تو سہولت سے پار کرتا تھا۔ خفا نہ ہو تجھے چھوڑا ہے اس لیے میں نے، جہانے ہجر میرا انتظار کرتا تھا۔ خفا نہ ہو تجھے چھوڑا ہے اس لیے میں نے، جہانے ہجر میرا انتظار کرتا تھا۔ تمام مائیں بناتی تھیں حلقہ ماتم، تمام مائیں بناتی تھیں حلقہ ماتم، جو زین پر کوئی بیٹا سوار کرتا تھا۔ تمام مائیں بناتی تھیں حلقہ ماتم، جو زین پر کوئی بیٹا سوار کرتا تھا۔ شجر ہرے بھرے ہوئے خزاں میں پھول آ گئے، شجر ہرے بھرے ہوئے خزاں میں پھول آ گئے،
وہ آ گئی تو یوں لگا جہاں میں پھول آ گئے، شجر ہرے بھرے ہوئے خزاں میں پھول آ گئے، وہ آ گئی تو یوں لگا جہاں میں پھول آ گئے، محبتوں کا قتل عام ہو گیا تو اس کے بعد، محبتوں کا قتل عام ہو گیا تو اس کے بعد، گلی میں امن آ گیا دکان میں پھول آ گئے، گلی میں امن آ گیا دکان میں پھول آ گئے، درون جنگ دشمنوں پہ تیر کھینچتے ہوئے، درون جنگ دشمنوں پہ تیر کھینچتے ہوئے، تیرا خیال آ گیا کماں میں پھول آ گئے۔